آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جس کا مفہوم یہ ہے، حضور علیہ السلام نے فرمایا جو آدمی 3 مرتبہ صبح اور 3 مرتبہ شام کو اس دعا کے پڑھنے کا اہتمام کرے گا، اللہ پاک 4 بڑی بیماریوں سے اس کی حفاظت کریں گے۔ پہلی بیماری جذام، دوسری بیماری مجنون، کبھی پاگل نہیں ہوگا، تیسری بیماری کبھی اندھا نہیں ہوگا، اور چوتھی بیماری موت تک اللہ فالج جیسی بیماری سے اس کی حفاظت کریں گے۔ دعا کے الفاظ مختصر ہیں، یاد بھی کر لیں اور اپنے بھائیوں سے دوستوں سے شیئر بھی کر لیں اور ثواب کی نیت سے شیئر کر لیں۔ اگر میری آپ کی اس شیئر کرنے سے کسی بھائی نے اس دعا کو یاد کر لیا تو یہ میری آپ کی نجات کے لیے کافی ہو جائے گا۔ دعا کے الفاظ ہیں سبحان اللہ وبحمدہ ولا حول ولا قوت الا باللہ العظیم، بس صرف اتنا پڑھنا ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی فرمان ہے کہ اللہ روشن رکھے اس شخص کا چہرہ جو میری حدیث کو سنے اور اس کو آگے پہنچے۔